أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. اور صلوات پڑھتے ہوئے ذرا آگے تشریف لے آئے. عزیزان اسلامی، عزیزان گرامی، ہمارا عنوان گفتگو ہے درس اسلام ہے حسین کا ذکر. میرا خیال ہے خود اس عنوان میں دنیا کے کسی بالغ نظر اور صاحب نظر مسلمان کو اختلاف نہیں ہوگا. دنیا میں کوئی صاحب نظر اور کوئی بالغ نظر مسلمان ایسا نہیں ہوگا جسے اس سٹیٹمنٹ سے اختلاف ہو کہ درس اسلام ہے حسین کا ذکر. سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کا جو تعارف رسول اللہ نے فرما دیا ہے، خود وہ تعارف اتنا جامع ہے، اتنا کامل ہے، اور دنیا کے کسی بھی مسلمان کو مطمئن کرنے کے لیے اس قدر کافی و وافی ہے کہ اس کے بعد ہم جیسے کسی خاکی و خاتی کہ کسی بیان کی ضرورت نہیں ہے. آخر جس نبی نے انسانوں کو خدا سے پہچانوایا، جس نبی نے انسانوں کو عالم ملکوت کی خبر دی، جس نبی نے انسانوں کو نیکی کی راہ دکھائی، جس نبی نے انسانوں کو آخرت کی خبر دی، جس نبی نے یہ بتایا کہ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، اسی نبی نے یہ کہا کہ یہ وہ ہے جو جہنم سے بچانے والا ہے اور جوانان جنت کا سردار ہے.
اب یہ کس قدر ستم ہوگا کہ ہم اس حد تک تو رسول کی بات تسلیم کر لیں کہ جنت ہے. اور اس کے بعد یہ تسلیم نہ کریں کہ جوانان جنت کا کوئی سید و سردار بھی ہے. یا کس قدر ستم ہوگا, کیسی نادانی ہوگی, کیسی جہالت ہوگی, کیسی سفاہت ہوگی کہ انسان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس خبر پر یقین لا کر کہ جنت ہے اور اچھے اعمال کی جزا جنت ہے, انسان جنت کی آرزو تو کرے. اور جس کو حضور ہی نے کہا ہے کہ یہ سردار جوانان جنت ہے, اس کی پیروی نہ کرے. یہ کیسی بلعجبی ہے, کیسی نادانی سی نادانی ہے. جنت کی آرزو ہے, کس نے خبر دی جنت کی؟ مسلمانوں میں سے کوئی ہے جو کہے میں جا کے دیکھ کے آیا ہوں جنت ہے؟ حضور نے خبر دی, آرے میں یقین آ گیا اور اب جنت کی آرزو میں تڑپ رہے ہیں. حضور ہی نے کہا کہ یہ جوانان جنت کے سردار ہیں, ان کی پیروی سے گریزاں ہیں. کیسی بلعجبی ہے, یہ مسلمان کدھر جا رہا ہے؟ اسی لیے میں اکثر یہ مصرع دہراتا رہتا ہوں, اندرہ کے تو میر ابھی بے ترکستان است. یہ راستہ جس پہ تم جا رہے ہو یہ مکے کو نہیں جاتا, یہ تو ترکستان جا رہا ہے, یہ روم کی طرف جا رہا ہے, مکے کی طرف نہیں. اور ہمارے اگر نبی صادق و مصدق پر ایمان ہے تو ممکن نہیں ہے کہ مسلمان امام حسین کا دامن نہ تھامے. اور جو باتیں بھی قرآن کی سمجھ میں نہ آئیں, قرآن کی جو باتیں سمجھ میں نہ آئیں, رسول کی جو باتیں سمجھ میں نہ آئیں, وہ کسی اور سے پوچھیں یا نہ پوچھیں, حسین سے پوچھنا چاہیے. اس لیے یہ بھی تو فرمایا ہے کہ حسین منی وانا من حسین, حسین میرا مجھ سے, میں حسین سے ہوں. میں حسین سے ہوں کہ کیا ماننی ہے؟ کم سے کم یہی باور کر لیں کہ جو باتیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں, حضور نے کچھ ارشاد فرمایا ہم نہیں سمجھ پائے, حضور کی کوئی حدیث ہم تک پہنچی, عبارت روشن نہ ہو سکی یا معنی روشن نہ ہو سکے, تو ہم کس سے سمجھنے کی کوشش کریں گے؟ اس سے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ جو ہم زبان پیغمبر بھی نہ ہو. دیکھیے زبان کا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. صلوات پڑھ دیں, سرکار سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام کی شخصیت تاریخ اسلام میں اور
تعالیم اسلام میں، تعلیمات اسلام میں ایک انتہائی بنیادی شخصیت کی حیثیت رکھتی ہے. اور جب بھی کوئی مطلب، کوئی نقطہ، کوئی حقیقت انسانوں کے لیے متشابہ ہونے لگے، مشتبہ ہونے لگے یا متشابہ ہونے لگے، تو پھر اس کی تصحیح کے لیے جو معیارات ہمارے پاس ہیں، ان میں سے ایک بڑا معیار ہے حسین. حسین اسی طرح معیار ہیں جس طرح حسین کے والد بزرگوار معیار تھے. دیکھیے کچھ چیزیں ہیں جن کا اس کرہ ارض پہ جتنے مسلمان ہیں سب مل کے انکار نہیں کر سکتے. میں اتحاد کی ایک راہ بتاؤں، جس چیز کا کوئی انکار نہ کر سکے سر جھکا کے اس کا اقرار تو کر لو. اور جن چیزوں میں اختلاف ہے، آپ تسلیم کرتے ہیں، ہم تسلیم نہیں کرتے، ہم تسلیم کرتے ہیں، آپ تسلیم نہیں کرتے، ان پہ اصرار نہ کریں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن پہ اس کرہ ارض کا کوئی مسلمان انکار نہیں کر سکتا. اگر وہ عناصر اکٹھا کر لیے جائیں تو اس سے بڑی اتحاد کی کوئی راہ نہیں ہو سکتی. اب آپ فہرست بنائیں، اور جو ذیلی اور ضمنی موشگافیاں ہیں ان میں نہ پڑیں. یہ ابتدائی بات عرض کر رہا ہوں میں. مثلا میں مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، اگرچہ وہ بھی مسئلہ بہت بڑا ہے، اللہ کی وحدانیت. اللہ ہے، بات یہیں سے شروع ہوتی ہے، اور وہ اللہ ایک ہے. اب یہ ایک ہے کی تفسیر میں اختلاف ہے. اللہ اکبر، یہ اندازہ ہے آپ کو؟ اللہ ایک ہے تو کیسا ایک ہے؟ بہت سو میں سے ایک ہے یا تنہا ایک ہے؟ یہ بہت بڑی بحث ہے جسے میں نے بہت آسان کر کے عرض کرنے کی کوشش کی. یعنی اس کی وحدانیت، اس کی وحدت، وحدت عددی ہے یا وحدت غیر عددی ہے؟ نیومیریکل وننس ہے یا ان نیومیریکل وننس ہے؟ دیکھیے آپ کی آنکھیں کھل گئیں، پہلی ہی منزل ہے نا، اللہ ایک ہے. سب مسلمان کہتے ہیں اللہ ایک ہے، اس کے بعد اختلاف کس پہ ہو جاتا ہے؟ ایک کہتا ہے نیومیریکل وننس، دوسرا کہتا ہے ان نیومیریکل وننس. ایک کہتا ہے وحدت عددی، ایک کہتا ہے وحدت غیر عددی. ایک کہتا ہے وحدت شخصی، ایک کہتا ہے وحدت نوعی. اب بتائیے، توحید پہلا ہی کلمہ، پہلی منزل، تو اختلافات شروع ہو گئے نا. اب اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ وحدت کی راہ اختیار کرے تو اسے اختلافی مسائل کو نہیں چھیڑنا چاہیے، اسے کہنا چاہیے دیکھیے آپ کی تفسیر اپنی جگہ، آپ کی تفسیر اپنی جگہ، آپ کی تفسیر اپنی جگہ. یہ بتائیے ایک لفظ میں، آپ اللہ کو ایک مانتے ہیں نا؟ بس آپ بھی ایک مانتے ہیں، آپ بھی ایک مانتے ہیں، آپ بھی ایک مانتے ہیں، بس اس ایک کلمے پر جمع ہو جائیے، متحد ہو جائیے کہ اللہ ایک ہے. اتحاد کی راہ تو یہی ہے. یعنی آپ بھی ایک کہتے ہیں، یہ بھی ایک کہتے ہیں، مگر آپ انہیں کافر کہتے ہیں اور یہ انہیں کافر کہتے ہیں، یہ تو اتحاد کی راہ نہ ہوئی. اور ہمارے یہاں تو اس لیے میں نے پہلی ہی منزل میں مثال دے دی کہ جن چیزوں پر اتفاق ہے ان میں بھی تفصیل میں جائیں گے تو اختلاف کی گنجائش ہے.
इससे बड़ी मिसाल नहीं हो सकती, इससे ज्यादा सामने की मिसाल नहीं हो सकती कि हत्ता के इस कवीये में कि खुदा एक है कितने इख्तिलाफात हैं। वहदत, वहदानियत, वाहिदियत, अहदियत, समदियत, फर्दियत, किस तरह ताबीर करें उसकी यकताई की। बेहतर यह है कि हम अपनी तफसीरें अपने सीनों में रखें और उस कलमे पे मुत्तहिद हो जाएं जो हक सुभानहू व तआला ने हमें अता किया है, जो मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये एक बात, अल्लाह एक है, बस इस पे मुत्तहिद हो जाइए। एक की तफसीर अपने जेब से न कीजिए, अपने पास से इसकी तफसीर न कीजिए, बस अल्लाह एक है, अहद है, समद है। उसके बाद नबुव्वत का एक सिलसिला है और अज़रूए कुरान, आखिरी नबी कौन है? मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाद नबुवत नहीं है, नबुवत खत्म हो गई। सिलसिले नजूल वही, वही तशरीई खत्म। इस पे मुत्तहिद हो जाइए। उसके बाद अल्लाह रसूल को मान लेने के बाद अब मसला ये कि रसूल को किस हैसियत से माना है और अल्लाह को किस हैसियत से माना है। अगर अल्लाह और रसूल को वाकई दिल से माना है तो फिर कुरान मजीद में जो कुछ कहा गया है उससे इख्तिलाफ ना कीजिए, और जो अम्र साबित हो कि मुस्तफा ने यह फरमाया है फिर वही बात, जिसका कोई इनकार करने वाला ना हो उसका दिल से इकरार कीजिए। मुश्किल क्या है? मसलन हदीस के बाब में सीरत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, कितनी हदीसें हैं? कोई मसले की बात नहीं, कितनी हदीसें हैं? हदीसों के मजमूए इला माशाल्लाह। इन हदीसों में कितनी हदीसें हैं कि जो मौजूआ या मजहूला है, यानी खुद उलमा गवाही देते हैं कि ये हदीसें गढ़ी गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं था। लोगों ने हुजूर की तरफ अकवाल मंसूब कर दिए और ये काम खुद हुजूर की जिंदगी से शुरू हो गया था, बाद में नहीं, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में शुरू हो गया था ये काम। चनांचे ये हदीस भी मौजूद है कि हुज़ूर ने फरमाया कि मन कज़िब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार, जो मेरी तरफ कोई झूठी बात मंसूब करे उसका ठिकाना जहन्नम है। तो ये काम शुरू हो गया था। और आपको ये बताऊं कि हदीस गढ़ने वालों ने बहुत सी हदीसें बड़ी नेकनीयती से गढ़ी हैं। हाँ, हैरत होगी आपको, बज़्मे उलमा भी तशरीफ फरमाए, परवरदिगार इनका साया आतिफत सलामत रखे, और जिनका काम ही यही है शब रोज कि वो परखें और देखें, बल्कि मैं कहता हूँ उर्दू जबान में तो यही लफ्ज इस्तेमाल होगा कि सूंघ कर बताएं किन लफ्जों में दहने इस्मत की नखत पाई जाती है, किन इबारतों में खुशबूए दहने मासूम पाई जाती है और किस में नहीं पाई जाती। ये काम है और ये वही कर सकते हैं कि जिन्होंने खुद अपने मशा में जहां को इतना पाकीजा रखा हो। वाँ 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 वाँ।
اتنی طہارت ہو جن میں کہ وہ فرق کر سکیں کہ دنیا کے بے رنگ اور پھیکے پھولوں کی مہک کیسی ہوتی ہے اور جنت کے گلابوں کی خوشبو کیسی ہوتی ہے. تو علماء کا یہ کام ہے. بہرحال تو حدیث کا ایک ذخیرہ ہے, اور جو کہ جملہ آ گیا تھا تو میں وضاحت کر لوں کہ بہت سے لوگوں نے نیک نیتی سے کڑھی ہیں حدیثیں روایتیں. وہ کیا, مثلا کوئی صوفی بزرگوار تھے یا متصوف, اور انہوں نے خوب واز ارشاد فرمایا, اور ان کی خواہش یہ تھی کہ لوگ آخر قرآن پڑھیں قرآن پڑھیں. اب ان کا دیکھو, رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ سورہ پڑھو گے تو اس کا اتنا ثواب ہے. وہاں ایک محدث بیٹھا تھا, اس نے بعد میں پوچھا, صوفی صاحب یہ بتائیے یہ حدیث کہاں ہے؟ کہیں بھی نہیں. تو پھر آپ نے کیوں فرمایا؟ کہا اس لیے کہ ان میں شوق تو پیدا ہو, قرآن تو پڑھیں. مثال ہے نا, ہدف بھی اچھا ہے کہ قرآن پڑھوانا چاہتے ہیں, نیت بھی اچھی ہے. مگر یہ جملہ یاد رکھیے گا, اچھے ہدف تک کبھی غلط راہوں سے نہیں پہنچا جا سکتا. ہدف کی پاکیزگی سامنے رکھیں, اچھے ہدف تک جانا ہے, اچھے راستے سے جائیے. انسان میں قرآن مجید کے فضائل بیان کیجئے, مگر جو جملے حضور نے نہیں فرمائے ہیں وہ جملے حضور کی طرف منسوب نہ کیجئے. اسی طرح بہت سی اور مثالیں دی جا سکتی ہیں جو میں اب اس سے حضر کروں گا کہ حدیث کا سرمایہ ہے, اور اس میں بہت سی حدیثیں جھوٹی ہیں. بہت سی حدیثیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ جھوٹی ہیں, مگر یہ کہ اس سلسلہ سند ضعیف ہے, کمزور ہے, تو اسے یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ ہاں حضور نے یہ فرمایا تھا یا نہیں فرمایا تھا. کچھ حدیثیں صحیح ہیں, یعنی سند صحیح ہے, اور ہمارے یہاں لیکن یہ جو سند صحیح ہے ایک ہی یا دو نقل کرنے والے ہیں, اس سے زیادہ نہیں ہیں. تو یہاں بھی شبہ باقی رہ جاتا ہے کہ دراصل پیغمبر نے واقعاً کیا لفظیں استعمال کی ہوں گی. اب یہ فقیہ کا کام ہے کہ کوئی ایک صحیح حدیث ہے, ایک حدیث ہے اور سلسلہ صحیح ہے, مگر آپ تصور فرمائیے. میں پھر مثال یہیں کی دوں, آپ آزاد ماشاءاللہ 21ویں صدی کا ذہن رکھتے ہیں, یہ بچے یہ جوان بہت ذہین ہیں. جب میری آج تقریر ختم ہو جائے تو ان میں سے کسی سے پوچھئے گا مولانا نے کیا تقریر کی, کیا کہا, بیسک پوائنٹ کیا تھا, کہا کیا تھا, اصل لفظیں کیا تھی. دو چیزیں الگ الگ. ٹاپک کیا تھا, میں سمجھتا ہوں کہ ایک تقریباً یا چھٹی تقریر ہے یا ساتویں تقریر ہے, اور جو عنوان ہے میں روز دہرا رہا ہوں اور وہ ایک مصرع ہے. لیکن بعض حضرات اب بھی ایسے ہوں گے جن کی طبیعت میں موزونیت نہیں ہوگی یا اردو سے مانوس نہیں ہوں گے, ان سے کہیے ٹاپک کیا تھا تو وہ اس مصرعے کو کم سے کم ناموزوں کر کے تو بتائیں گے. وزن سے خارج کر دیں گے. تو گویا اصل الفاظ جو میں عرض کر رہا ہوں, یا جو بنیادی نقطہ ہے, یا جو اس کے گرد حالہ ہے مضمون کا, یا جو عنوان ہے, یہ سب آج کا 21ویں صدی کا ذہن بھی جوں کا توں منتقل نہیں کر سکتا. اور جتنے سننے والے سب کو کاغذ اور قلم دے دیجئے اور کہیے جو بول رہے ہیں خطیب جو کہہ رہا ہے اسے نقل کیجئے, آپ دیکھیے کتنے ورژن آئیں گے سامنے. اور بہت سی باتیں ایسی ہوں گی جب میرے سامنے آئے گا تو میں کہوں گا کہ میں نے تو یہ کہا ہی نہیں, نہ یہ میرا مقصد تھا, نہ ہدف تھا, نہ یہ خیال تھا, یہ کیا لکھ دیا آپ نے. اور ہمارے یہاں آپ تصور کیجئے کہ ایک شخص نیک نیتی سے لکھ رہا ہے, مگر
پھر بھی ذہن انسانی خطا کرتا ہے، سہو تاری ہوتا ہے، نسیان تاری ہوتا ہے، بے ارادہ خطا ہو جاتی ہے، چل جائے کہ ہم ایک کے بعد ایک نسلوں کا شمار کریں. یعنی آج اگر میں کوئی روایت کرتا ہوں تو مجھ سے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تقریباً 60, 65 or 70 واسطے ہوتے ہیں. ایک آدمی کی عمر اگر 50 سال گنی جائے تو 100 برس میں کم سے کم 2 راوی تو چاہیے، 1400 برس میں 28 چاہیے، تو 50 برس اگر تسلیم کر لیں. لیکن عام طور پر یہ معیار تو ہے نہیں کہ واقعاً 50-50 برس کا ہر راوی مل جائے. تقریباً حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آج تک کہیں 50، کہیں 55، کہیں 60، کہیں 65، کہیں 70 کڑیاں ہیں. بہت عالی سند ہوگی اگر کہیں 40-42 واسطوں کے بعد حضور تک حدیث کا سلسلہ پہنچ جائے. یہ جو 40-42 یا 50 یا 60 یا 70 راوی ہیں، سب کے سب دیندار صحیح، مگر ان میں سے ہر ایک کی صحت کیسی تھی، مزاج کیسا تھا، حافظہ کیسا تھا، واقعاً بعینہی ایک زیر زبر کے فرق کے بغیر روایت کی یا مضمون نقل کر دیا. اور ہمارے یہاں اس لیے کسی ایک صحیح سند کے ساتھ جو روایت پہنچے اس پر بھی پورا اعتماد کر کے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ بعینہی رسول نے یہ فرمایا تھا. اور اسی لیے فتووں میں اختلاف ہوتا ہے. سمجھ میں آئی آپ کو؟ فتووں میں اختلاف اس لیے نہیں ہوتا کہ فقہا اپنی رائے شامل کرتے ہیں، فتووں میں اختلاف اس لیے ہوتا ہے کہ جو حدیث پہنچی ہے اس سے ہم کیا سمجھے، ہم نے اس پہ اعتماد کیا یا نہیں کیا. میں نے اعتماد کر لیا اور دوسرے عالم نے اعتماد نہیں کیا، انہیں اور حدیثیں سامنے تھی پیش نظر. اب بس اس سے زیادہ میں ٹیکنیکل بحث آگے نہیں بڑھاؤں گا. تو جو حدیثیں ہیں ان تمام حدیثوں پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، مگر وہ حدیثیں جو متواتر ہیں. متواتر کسے کہتے ہیں؟ متواتر کی تعریف یہ ہے کہ اتنے لوگوں نے نقل کیا ہو کہ جس میں خطا کا امکان نہ ہو. اور ہمارے یہاں ایک حدیث کو ایک راوی ہے، ایک حدیث کا 2 راوی ہے، ایک حدیث کے 3 راوی ہیں، 4 ہیں، 10 ہیں، 12 ہیں، اور اگر کوئی ایسی حدیث ہے کہ اس کے 110 سے زیادہ ہیں. 110 سے زیادہ صحابی کہہ رہے ہیں کہ میں نے رسول اللہ کو یہ کہتے ہوئے سنا. تو ایسی حدیثوں کا روئے زمین پر کوئی محدث نہیں ہے جو انکار کر سکے. تو بس دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کے بعد ان حدیثوں کی فہرست بنا لیجئے جو اتنے راویوں نے نقل کی ہو، اس انداز سے نقل کی ہو جسے تواتر کا درجہ دیا جا سکے. اب صحاح نہ گنیے، متواترات گنیے. توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ یہ نہ گنیے کہ صحیح سند سے کتنی حدیثیں پہنچی ہیں، یہ ذرا گن کے بتائیے متواتر حدیثیں کتنی ہیں. اور خدا کی قسم، خدا کی قسم، قرآن کی قسم، نبوت کی قسم، جب متواتر حدیثوں کی فہرست بنائیں گے تو سب سے پہلے درجے پر وہ حدیث آئے گی جو خدیر کے منبر سے ارشاد فرمائی گئی. چیلنج ہے میرا، کوئی مجھے غلط ٹھہرا دے میں اپنی اصلاح کر لوں گا. حضور نے کل کیا کہا تھا، کل کیا عرض کیا تھا؟ اس ممبر کو، اس نسبت کو یاد رکھیے، ممبر سے رشتہ مضبوط کیجئے،
اور ممبر کے احترام کو بھی برقرار رکھیے. ممبر کی آبرو کو برقرار رکھیے. ممبر ایسوں کے حوالے نہ کیجیے جن کے لیے کسی شاعر نے کہا ہے, میں مجبور ہوں دہرانے پہ یہ دو چھوٹے چھوٹے مصرے, جناب ساحر فیض آبادی ان کا یہ کلام ہے اور چھپا ہوا ہے, فرما گئے ہیں کہ ممبروں پر ہیں پیشور ذاکر, ممبروں پر ہیں پیشور ذاکر. اب پہلے بھی تشریح کر چکا ہوں لیکن پھر کر دوں تب دوسرا مصرع پڑھوں. ممبر کہتے کسے ہیں, یہ بات میں ممبر سے کئی بار عرض کر چکا ہوں لیکن ممکن ہے کہ پھر اس مجمع میں کوئی ایسا ہو جو نہ جانتا ہو کہ ممبر کسے کہتے ہیں اور یہ کس زبان کا لفظ ہے, چونکہ بات لندن میں ہو رہی ہے اور یہاں زیادہ تر وہ ممبر لفظ ذہن میں ہوگا جو انگریزی کا ہے, ہے نا, کسی سوسائٹی کا ممبر, پارلیمنٹ کا ممبر, اسمبلی کا ممبر, تو وہ ممبر انگریزی لفظ ہے اور وہ جب اردو میں لکھا جائے گا تو میم میم بے رے لکھا جائے گا, ایم ای ایم ہے نا, تو میم میم بے رے یہ انگریزی کا ممبر ہے. یہ ممبر یہ عربی کا ممبر ہے, اس کا روٹ ورڈ ہے نابارا, نون بے رے, اور اس سے جو اسم آلہ بنتا ہے وہ ہے ممبر, میم نون بے رے. ممبر کے معنی ہے وہ وسیلہ جو انسان کو بلند کرے, وہ ذریعہ وہ وسیلہ جو انسان کو بلند کرے. نبارا کے معنی ہوتے ہیں بلند ہوا, ممبر یعنی وہ وسیلہ جس کے ذریعے سے انسان بلند ہو, یعنی لفظ ممبر میں اسم ممبر میں بلندی کے معنی پوشیدہ ہیں. اب دوسرا مصرع آپ کو زیادہ قابل غور معلوم ہوگا کہ ممبروں پر ہیں پیشور ذاکر, کس بلندی پر کیسی پستی ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. اجازت دے گفتگو شروع کریں, تخت پہ تشریف لے آئیں, صلوات پر محمد و آل محمد. آپ بھی تخت پہ آ جائیے, یہاں سے پانی دینے میں آسانی ہوگی. صلوات پڑھیے محمد. ایک اور بلند تر صلوات, بہرحال توجہ مرکوز رہے. تو گزارش یہ کر رہا ہوں کہ اگر مسلمان متحد ہونا چاہے, اگر مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ مل کر توحید کی راہ طے کرنا چاہے تو اس کا طریقہ صرف یہ ہے کہ ہم ان چیزوں پر متحد اور متفق ہو جائیں جن میں کوئی اختلاف کرنے والا نہیں ہے. کیسا قضیہ ہے؟ سادہ سا قضیہ, یعنی آلریڈی کوئی اختلاف کرنے والا نہیں ہے تو اس پر متفق ہونا کون سی بڑی بات ہے, یہ تو تحصیل حاصل ہے ایک لحاظ سے جو کہہ رہا ہوں میں. کوئی کہہ سکتا ہے آپ کہہ کیا رہے ہیں, ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کوئی اختلاف کرنے والا نہیں ہے پھر کہہ رہے ہیں متفق ہو جائیے, اس کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ ہاں یہی تو المیہ ہے ہمارا, یہی المیہ ہے.
ہمارے پاس ایسی چیزیں ہیں جن میں اختلاف کی گنجائش نہیں ہے اور پھر بھی ہم مختلف فیہ بنا دیتے ہیں اسے. تو قرآن مجید اس میں کوئی اختلاف نہیں, توحید حق صمدی اس میں کوئی اختلاف نہیں, نبوت مصطفی اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اس کے بعد وہ پیغام جو پیغام غدیر ہے, اس میں کوئی اختلاف ہے ہی نہیں مسلمانوں کے درمیان. آپ کسی محدث کا نام لے لیجئے, بڑے سے بڑے امام بخاری سے لے کر اور ان کے اساتذہ سے لے کر اور اس وقت کے ائمہ حدیث علامہ البانی اور دوسرے تمام محدثین و محققین, کوئی ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ نہیں غدیر کا واقعہ نہیں ہوا تھا اور غدیر میں حضور نے یہ نہیں فرمایا تھا. یعنی لفظوں میں اختلاف نہیں ہے. لفظیں کیا تھیں؟ لفظیں یہی تھیں کہ من کنت مولا فہذا علی المولا, جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہے. یہاں سے یہ سلسلہ ولایت کا شروع ہوا. اب دنیا کا کوئی بھی فرد ہو لیکن اس ولایت کا انکار ممکن نہیں ہے اس کے لیے. اب جو ولایت میں بحثیں ہوتی ہیں اسے اسی طرح قیاس کیجئے, اللہ کی وحدانیت میں ایک کہنے کے بعد بحثیں شروع ہو گئیں. واضح ہے اللہ ایک ہے, ایک نے کہا ہاں ایک تو ہے مگر وہ وحدت وحدت عددی ہے, دوسرے نے کہا جی ہاں واحد ہے لیکن وہ وحدت وحدت غیر عددی ہے, تیسرے نے کہا وہ واحد ہے مگر وحدت وحدت نوعی ہے, چوتھے نے کہا وہ واحد ہے مگر وحدت وحدت شخصی ہے. کتنی وحدت کی قسمیں بنا لی. جیسے وہاں وحدت کی تفسیریں الگ الگ ہیں پھر بھی وحدت پر متحد ہیں, ویسے ہی ولایت کی تفسیریں الگ ہو سکتی ہیں مگر ولایت پر متحد ہونا ہوگا. صلوات پڑھے محمد. جس طرح خدا کی قسم جس طرح ہم وحدت ذات باری سے الگ نہیں ہو سکتے اسی طرح ہم ولایت علوی سے الگ نہیں ہو سکتے. ممکن نہیں, ممکن نہیں ہے کہ کسی نے توحید کا کلمہ پڑھا ہو اور ختم نبوت کا کلمہ پڑھا ہو اور اس کے بعد ولایت کا کلمہ نہ پڑھے. ممکن نہیں ہے. اور اسی لیے عرض کر رہا ہوں دستِ ادب جوڑ کر, یہ کوئی مسلکی گفتگو نہیں ہے. اگر ہم نے حضور کا کلمہ پڑھا ہے تو ممکن کیسے ہے کہ اس اہتمام کے ساتھ حضور کلمہ پڑھوائیں, حضور بیعت کروائیں اور ہم بیعت نہ کریں؟ یہ ممکن کیسے ہے؟ حضور کی بیعت کس نے کروائی؟ اللہ نے. اللہ نے کروائی ہے حضور کی بیعت تو, اور اللہ کے حکم سے میدان غدیر میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت کس نے کروائی ہے؟ خود حضور نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ وہ ثابت حقیقتیں ہیں جن سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور کیا فرمایا ہے حضرت علی کے بارے میں؟ یہ بھی حدیث ہے, فرمایا کہ الحق مع علی وعلی مع الحق, یا علی مع الحق والحق مع علی. علی حق کے ساتھ ہیں, حق علی کے ساتھ. کس کا ارشاد ہے؟ حضور کا ارشاد. اور یہ روایت بھی وہ نہیں ہے جسے کسی ایک راوی نے نقل کیا, ایک سے زیادہ راویوں نے نقل کیا ہے. اور جب ایک سے زیادہ راویوں نے نقل کیا ہے تو پھر اس پہ اعتبار کرنا ہوگا. یہ سب سبق ہی تو ہے, اس پہ اعتبار کرنا ہوگا.
اور اعتبار کرنے کے کیا معنی ہے؟ مطلق فرمایا ہے آپ نے، حضور نے کیا کہا؟ علی حق کے ساتھ ہیں اور حق علی کے ساتھ ہیں، اور بس یہی نہیں کہا، اس کے بعد آپ نے ہاتھوں کو بلند کیا اور فرمایا اللہم ادر الحق حیث ما دار علی، اے پروردگار حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی مڑ جائے۔ کیا مقام ہے، کیا مقام ہے، یعنی یہ بات میں مقرر عرض کر چکا ہوں، اس سے خود بھی عرض کرتے ہیں، لیکن غور کا مقام ہے، کلام کس کا ہے اور کیا کہا ہے؟ عموماً کوئی اپنے کسی عزیز و قریب کے لیے دعا کرتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ پر ہم سب معمور ہیں، ہم سب دعا کرتے ہیں مصلی پر، میں کرتا ہوں، آپ بھی کرتے ہوں گے، پروردگار میرے بھائی کو، میری اولاد کو، میرے کنبے کو ہمیشہ حق پر گامزن رکھنا، اے پروردگار انہیں ہمیشہ اہل توحید رکھنا، پروردگار انہیں دامن ختم نبوت سے ہمیشہ وابستہ رہیں، پروردگار تیرے دین پر رہے، خاتمہ بالخیر ہو، انجام بخیر ہو۔ ہیں حضور یہ نہیں کہہ رہے پروردگار علی کو ہمیشہ ادھر رکھنا جدھر حق ہو؟ غور فرمائیں آپ، حضور کے جملے ہیں، یہ نہیں کہہ رہے اے اللہ یہ اعلان تو کر دیا میں نے کہ علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ، پروردگار یہ تو اس وقت تک کی بات ہے، آئندہ زندگی میں میرے اللہ علی کو ہمیشہ حق پر رکھنا، یہ نہیں کہہ رہے ہیں، حق کے لیے دعا کر رہے پروردگار حق کو ہمیشہ علی کے تنقش قدم پر گامزن رکھنا۔ یہی تو سبب ہے جو ہم کہتے ہیں کہ دراصل صراط مستقیم علی کا نام ہے۔ علی ہے صراط، دل بولا علی بولا، علی بولا سے پہلے دل بولا علی بولا، علی بولا اب یہ وہ مقام ہے جسے کوئی محدث دیانتدار انکار نہیں کر سکتا، مگر یہ کہ اس نے اپنا ضمیر بیچ دیا ہو، مگر یہ کہ وہ کسی یزید کے ہاتھوں بک گیا ہو، ورنہ کوئی محدث، کوئی مسلمان کسی مسلک کا، میں چیلنج کر رہا ہوں کسی مسلک کا، کوئی محدث اس حدیث سے انکار نہیں کر سکتا کہ حضور نے فرمایا۔ نذیر میں ایک قول اور لے کر آتے ہیں لوگ، آپ نے شاید نہ سنا ہو تو میری زبانی سن لیجیے، ہے یہ حدیث بھی اور بالکل اسی لہجے میں ہے، لیکن کس کے لیے؟ جناب عمار یاسر کے لیے، جناب عمار یاسر کے لیے جو اقوال ثابت ہیں روایتن اور درایتن، اس میں ایک یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عمار حق پر ہے اور حق عمار کے ساتھ، عمار حق کے ساتھ ہیں اور حق عمار کے ساتھ، غور فرمایا آپ نے، یہ حضور نے ارشاد فرمایا، اور ساتھ میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ عمار وہ ہیں جنہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ بس اب میں خاموش ہو جاؤں بہتر یہی ہے، اب جو اہل نظر ہیں، اہل مطالعہ ہیں، ریسرچ اور جستجو کا ذوق رکھتے ہیں، وہ جا کے دیکھیں عمار زندگی بھر کس کے ساتھ رہے، کس کے ساتھ جیے، کس کے ساتھ مرے، کس میدان میں شہید ہوئے اور کس نے قتل کیا۔ جس نے بھی قتل کیا ہو پیغمبر پہلے کہہ چکے ہیں وہ باغی ہوگا، اب مسلمان یہ طے کرے باغیوں کے ساتھ رہنا ہے یا وفاداروں کے ساتھ۔ کس کے ساتھ رہنا ہے؟ مجھے آپ کو کس کے ساتھ رہنا ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کے وفادار کے ساتھ یا اللہ اور اللہ کے رسول کے باغی کے ساتھ؟
اور جس کی یہ حیثیت ہو کہ قول خدا اور قول رسول کے مطابق اس کا باغی ہونا ثابت ہو. یعنی کیسی بات ہے, اللہ کہہ رہا ہے یہ میرا باغی ہے, رسول کہہ رہے ہیں یہ باغی ہیں, ہم کہہ رہے ہیں اللہ ان سے راضی ہو جا. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. ایک اور بلم صلوات خیر. اب یہ پیسے ظاہر ہے کسی کے لیے ممکن ہے کہ قابل غور ہو, لیکن یہ مسائل ہیں, یہ مسائل. اگر ہمیں وحدت کی راہ اور اتحاد کی راہ طے کرنی اور اگر ہمیں اسلام کا درس حاصل کرنا ہے, اسلام کو پڑھنا ہے, سبق اسلام, تو ہمیں وہ معیارات سامنے رکھنے ہوں گے, وہ اسٹینڈرڈ سامنے رکھنے ہوں گے کہ جہاں کہیں ہم بھولیں یا بھٹکیں ہم جا کر وہاں تصدیق کرنے کے حق کیا ہے, باطل کیا ہے. آخر زمانہ گزر رہا ہے, جہاں کہیں کسی تفسیر میں اختلاف ہو, کسی تعویل میں اختلاف ہو, کسی حکم میں اختلاف ہو, کسی مطلب میں اختلاف ہو, وہاں ہمارے پاس ایسا معیار ہونا چاہیے, ایسا اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے کہ ہم وہاں پر جا کر طے کر لیں کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے, صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے, حقیقت کیا ہے اور حقیقت کے برخلاف کیا بات ہے. ان معیارات میں یا قرآن ہے یا حضور کی متواتر حدیثیں اور متواتر حدیثوں کی روشنی میں, یا علی ابن ابی طالب ہیں اور یا اس کے بعد حسنین علیہم الصلاۃ والسلام. حسن اور حسین, بالکل مکتبی انداز سے گفتگو کر رہا ہوں میں, جیسے مکتب میں باتیں ہوتی ہیں دو اور دو چار کی طرح, بالکل مکتبی انداز. کوئی بھی سن لے اور اس پر غور کرے, اور اگر میں غلط نتائج اخذ کر رہا ہوں تو میری اصلاح فرما دے. یا اللہ, یا رسول, یا پھر رسول کے ارشادات کی روشنی میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. یا امام حسن اور امام حسین جن کے لیے رسول اللہ نے کوئی, یہ بھی وہ حدیث ہے, اس قرآن عرض پر خدا کی قسم, اس قرآن عرض پر کوئی دیانتدار, سچا, ذمہ دار, باز ضمیر محدث ایسا نہیں ہے جو اس حدیث کی تصدیق نہ کرے کہ حضور نے فرمایا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. حسن اور حسین جوانان جنت کے سید و سردار. اب یہ عجیب بات ہے, پہلے بھی کہہ چکا ہوں, مقرر عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے, یہ عجیب بات ہے, سید کہتے کسے ہیں؟ سید یعنی آقا, سید یعنی مولا, مولا یعنی سید, آقا. اور لفظ مولا کے تو ایک سے زیادہ معنی ہیں. لفظ سید کے اس لحاظ سے ایک سے زیادہ معنی نہیں ہے. باللفظ مولا بہت عجیب و غریب ہے, مولا آقا کو بھی کہتے ہیں عربی میں, مولا غلام کو بھی کہتے ہیں. یہ عربی زبان ایسی زبان ہے کہ اس میں بہت ڈائیورسٹی ہے, بہت عجیب و غریب لسانیاتی اعجاز ہے اس زبان میں. ایک لفظ کے کہیں کہیں ستر اور ستر سے بھی زیادہ معنی ہے, اور کہیں ایک معنی کے لیے ستر سے زیادہ الفاظ ہیں, بلکہ کسی ایک شے کے لیے پانچ سو اور ایک ہزار اور اس سے بھی زیادہ الفاظ ہیں عربی زبان میں. اور بعض الفاظ ایسے ہیں جنہیں افداد میں شمار کیا جاتا ہے, افداد یعنی بالکل برعکس, یعنی ایک ہی لفظ ہے اس کے معنی سفیدی بھی ہیں سیاہی بھی, لفظ ایک ہے اس کے معنی سفیدی بھی ہیں اور سیاہی بھی, ضد ہے, ایک دوسرے کی ضد ہے, ازداد میں شمار ہوتے ہیں. لفظ مولا کے معنی آقا کے بھی ہیں اور لفظ مولا کے معنی
غلام کے بھی ہیں، لفظ مولا کے بانی دوست کے بھی ہیں، لفظ مولا کے معنی چاہنے والے کے بھی ہیں، محبوب کے بھی ہیں، حبیب کے بھی ہیں، بہت سے معنی نکال لیا آپ نے. سید کے کتنے معنی ہیں؟ سید یعنی سردار، سید یعنی آقا. حسن اور حسین اہل جنت کے سید و سردار ہیں. دنیا میں کوئی ہے جو اپنے سید و سردار اور آقا سے کہے کہ آئیے میری بیعت کیجیے؟ اور ہمارے یہاں یہ سید کہا کس نے؟ یہ سید کس نے کہا ہے؟ کسی انجمن نے بیٹھ کے سید بنا دیا، ایک انجمن نے بیٹھ کے سید بنا دیا، ایسا تو نہیں ہوا نا. اور ہمارے یہاں اب اس سے زیادہ صاف مصرع تو فوراً فی البدیہ ہو نہیں سکتا. ایک انجمن نے بیٹھ کے سید بنا دیا، اس سے زیادہ برجستہ مصرع فی البدیہ میں نہیں کہہ سکتا. اب یہ جہاں بھی جا رہا ہو، جس انجمن تک بھی جا رہا ہو، تو ایسا نہیں ہے کہ ایک انجمن نے بیٹھ کے سید بنا دیا. جو سید کائنات ہے، جسے اللہ نے سید کائنات بنایا ہے، جسے اللہ نے امام المرسلین بنایا ہے، جسے اللہ نے خاتم النبیین بنایا ہے، اس نبی نے اعلان کیا کہ یہ جنت کے سردار ہیں. ہر مسلمان جنت کا متمنی ہے، تو یہ خیال رکھے کہ کچھ آداب بھی ہوتے ہیں، کچھ آداب بھی ہوتے ہیں. آپ جنت میں جانا چاہتے ہیں اور جنت کے سردار سے کہتے ہیں آئیے میری بیعت کیجیے، کیا منطق ہے؟ اب بالکل وقت ختم ہو چکا، آج بہت تیزی سے گزر گیا. کچھ وقت آپ نے سرو کیا، کچھ میری کھانسی نے. اب بہرحال دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، لیکن کچھ مطالب آپ تک سادہ زبان میں پہنچ گئے. جس طرح ذات پیغمبر معیار ہے، اسی طرح ذات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب معیار ہے، اور اسی طرح ذات گرامی سید الشہداء ابو عبد اللہ الحسین معیار ہے. اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ کرہ عرض پہ کوئی مسلمان اس عنوان سے اختلاف نہیں کر سکتا کہ درس اسلام ہے حسین کا ذکر، اور وہ بھی حسین کون؟ حسین جس کا ذکر پیغمبر کی زبان پر تو ہوا ہی ہے قرآن مجید میں. اب آپ کہیں گے پہلی مجلس میں غالباً یا دوسری مجلس میں نے عرض کیا تھا کہ اس کا جواب لے کے جائیے کہ قرآن مجید میں علی کا ذکر کہاں ہے، اور آج کہہ رہا ہوں اس کا جواب لے کے جائیے کہ قرآن مجید میں حسین کا ذکر کہاں ہے. کتنے مقامات ہیں قرآن مجید میں جہاں حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کے علاوہ ان مفاہیم کا کوئی مصداق نظر نہیں آتا جو مفاہیم قرآن نے پیش کیے ہیں. ذرا توجہ رکھیے گا، بہت سنجیدگی سے، بہت سنجیدگی سے. پہلی منزل میں تو وہ تمام آیتیں جو خود خمسہ نجبہ سے متعلق ہیں، ان تمام آیتوں میں حسین بھی برابر کے شریک ہیں. آیت تطہیر، آیت تطہیر، کوئی آیت تطہیر کی تفسیر سے حسین کو خارج نہیں کر سکتا. آیہ مودت، کوئی آیہ مودت کی تفسیر سے حسین کو خارج نہیں کر سکتا. آیہ مباہلہ، کوئی آیہ مباہلہ کی تفسیر سے حسین کو خارج نہیں کر سکتا. توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ بعض حضرات کو شوق ہوتا ہے
پنجتن پاک کی نئی نئی تفسیریں کرتے ہیں، حسن اس تصور کا انکار کرتے ہیں۔ اور میں مقرر عرض کر چکا ہوں، جب تک قرآن مجید میں یہ دو آیتیں موجود ہیں، آیت تطہیر اور آیت مباہلہ، اس وقت تک نہ پنجتن کا تصور حذف کیا جا سکتا ہے، نہ پنجتن کی فہرست بدلی جا سکتی ہے۔ کون گیا تھا میدان مباہلہ میں؟ کون گیا تھا؟ یہ مباہلہ ہوا کب ہے؟ قرآنی حقیقت ہے، مباہلہ قرآنی حقیقت ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات سے بس چند مہینے قبل کا واقعہ ہے۔ کتنی تعداد ہو چکی تھی مسلمانوں کی، کتنے اسلام لا چکے تھے، کتنے شرف صحابیت سے مشرف ہو چکے تھے، کتنوں سے رسول کے رشتے قائم ہو چکے تھے۔ تاریخ ہے نا، ظاہری دنیاوی اعتبار سے کتنے افراد تھے جو حضور کے گھر والوں میں شمار تھے، اور ہمارے یہاں، لیکن جب مسئلہ توحید حق صمدی کے لیے مباہلے کا ہوا، وہ مسئلہ نہیں، مسئلہ کون سا ہے؟ توحید کا۔ عجب مسلمان ہیں جو توحید کی جیتی ہوئی جنگ کا بھی تذکرہ نہیں کرتے۔ توحید کی جیتی ہوئی جنگ، توحید اور تسلیس کی جنگ تھی نا، وحدانیت اور شرک کی جنگ تھی نا، اسلام اور کفر کی جنگ تھی نا۔ اس جنگ میں کتنے گئے میدان میں؟ یہ واحد جنگ ہے جس میں صرف پانچ گئے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بی بی جناب سیدہ، جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور حسنین، اور خدا کی قسم ترتیب جو روایتوں میں ہے وہ ترتیب یہ ہے کہ حضور نے سب سے آگے حضور تھے، نہیں سب سے آگے حضور نہیں تھے، حضور نے اپنی گود میں حسین کو لے لیا تھا۔ اب بتائیے سب سے آگے کون تھا؟ حضور نے اپنی گود میں حسین کو لیا تھا، تو حضور تھے تو سب سے آگے، مگر حسین کو حضور نے اپنے سے آگے کر دیا تھا، گود میں حسین اور ایک ہاتھ میں حسن کی انگلی تھامے ہوئے، آگے آگے پیغمبر، پشت پر جناب زہرا، اور اس کے بعد جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، نفس رسول۔ اب ذرا اس ظرافت اور لطافت اور نزاکت کو سمجھیے، آیت مباہلہ پڑھیے، کیا ہے آیت؟ فمن حاجك من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم۔ اے رسول، جو اللہ کی طرف سے علم نازل ہو چکا، وحی نازل ہو چکی، جو پیغام آپ دے چکے، علم آپ سنا چکے، آیتیں سنا چکے، اس کے بعد بھی اگر کوئی شخص آپ سے حجت کرے، بحث کرے، تو کہیے کہ بس اب بحث کی گنجائش نہیں ہے، اب میدان مباہلہ میں آ جاؤ، اور اس طرح کہ تم اپنے بچوں کو لاؤ، ہم اپنے بچوں کو لائیں۔ آیت میں بچوں کا ذکر پہلے تھا، پیروی ایسے ہوتی ہے، وحی کی پیروی ہو تو ایسے ہو، ترتیب بدل بھی جاتی تو فل جملہ امتثال امر ہو جاتا۔ اگر حضور ہوتے، بچے ساتھ میں ہوتے، بی بی ہوتی، اور
جناب امیر ہوتے, ترتیب یہ نہ ہوتی تب بھی امتثال امر ہو جاتا. یا عموماً ہر جنگ میں علم اور پرچم رسالت کا کس کے ہاتھ میں رہا؟ حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھ میں. تو اگر پروٹوکول کے طور پر بھی علی آگے آگے ہوتے, اس کے بعد پیغمبر ہوتے اور سب کے آخر میں بی بی ہوتی اور ساتھ میں بی بی کے ساتھ میں بچے ہوتے, بی بی سلام اللہ علیہا کے ساتھ دونوں بچے ہوتے ماں کے ساتھ, تو بھی امتثال امر ہو جاتا, پنجتن پہنچ جاتے میدان میں اور ہمارے یہاں. لیکن یہ ہے مقام امتثال نبوی, جب کوئی معصوم اپنے رب کے حکم کو انجام دیتا ہے تو اس طرح انجام دیتا ہے کہ لفظ بلفظ اگر آیت میں بچوں کا ذکر پہلے ہے تو بچے آگے رہیں گے. ابنانا و ابناکم و نساءنا و نساءکم, اور ہم اپنی عورتوں کو لائیں اور تم اپنی عورتوں کو لاؤ, تو دوسری منزل میں بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ آئیں. اور پھر وانفسنا وانفسکم, ہم اپنے نفسوں کو لائیں تم اپنے نفسوں کو لاؤ. اب جہاں نفس کا مقام ہے وہاں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. بس اب آپ غور فرما لیجیے, جب تک قرآن مجید میں آیت مباہلہ موجود ہے حسین کا ذکر زندہ رہے گا, جب تک قرآن مجید میں آیت تطہیر موجود ہے حسین کا ذکر موجود رہے گا, جب تک قرآن مجید میں آیت مودت موجود ہے حسین کا ذکر موجود رہے گا, جب تک قرآن مجید میں سورہ دہر موجود ہے. سورہ دہر ممکن ہے کہ سورہ دہر کی تفسیر ہو جائے اور حسین کا ذکر نہ ہو؟ اور ہمارے یہاں اب یاد رکھیے گا, ذکر حسین قرآن میں کہاں کہاں ہے, یہ صرف فہرست وار گنا رہا ہوں, ایک فہرست بتا رہا ہوں. ہر آیت اور ہر سورہ کے ضمن میں بیان تو بہت تفصیلی چاہیے. اس کے بعد سورہ مبارک فجر سے متعلق, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم الذي حجر. یہ پورا سورہ سورہ فجر سورہ حسین ابن علی ہے, بشہادت صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام. اس کے بعد ابھی فہرست بھی مکمل نہیں ہو پائے گی آج, آج جہاں جہاں خاص آقا حسین کا ذکر ہے قرآن میں, یعنی میں بزرگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں تو بہت ہی ناچیز اور حقیر طالب علم ہوں, مگر اگر کئی مہینے تک بھی یہ عنوان صرف ہو قرآن اور حسین تو گفتگو کا سلسلہ مکمل نہیں ہو پائے گا. سورہ فجر سورہ حسین ابن علی ہے, سورہ احقاف سورہ حسین ابن علی ہے, سورہ کہف سورہ حسین ابن علی. بحث اتنی آسان نہیں ہے واقعی, جتنی سنجیدگی سے آپ نے سنا ہے حق ہے کہ آپ سنجیدہ ہو جائیں. سورہ فجر سورہ کہف پوری طالب علمانہ ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, سورہ کہف از اول اپنی بسم اللہ اور پہلی آیت سے لے کر اور آخری آیت تک سورہ کہف پڑھیے, سورہ کہف کی روح ذات حسین ابن علی سے وابستہ ہے. وقت تو بالکل تمام ہو چکا, مگر اگر آپ ایک درود پڑھ کر سہارا دیں, تو کم سے کم ایک نقطے کی طرف اشارہ کر ہی دوں آج, اور وہ ہے سورہ کہف سے متعلق. یہ تو مشہور ہے ہی ہے کہ سورہ کہف کی تلاوت سرکار سید الشہداء نے نوک نیزہ پہ فرمائی ہے, یہ آپ نے بارہا سنا ہوگا,
لیکن سورہ کہف اپنے تمام مضامین و مضمرات کے ساتھ سرکار سید الشہداء سے متعلق ہے، اور اس وقت صرف ایک آیت کی طرف اشارہ کروں گا، وہ آیت نہیں جو آپ نے سنی ہے بارہا. قرآن مجید کے سورہ مبارک کہف میں ایک مقام پر یہ آیت آتی ہے، وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. یہ وہ آیت ہے، آج تفسیر مکمل نہیں کر سکوں گا، صرف آپ کے ذوق کو بیدار کرنے کے لیے عرض کر رہا ہوں. سورہ مبارکہ کہف کی یہ وہ آیت ہے تنہا جس پر نہ جانے کتنے دنوں تک گفتگو ہو سکتی ہے، اور جو سرکار سید الشہداء کے مقام عصمت کے ثابت کرنے کے لیے کافی ہے. حسین معصوم، حسین معصوم حسین. آج تشریح پوری نہیں کر پاؤں گا، ظاہر ہے کہ علماء تشریح فرمائیں، دانشور حضرات ہیں، اہل نظر ہیں، یہ جانتے ہیں کہ اس کی کچھ شان نزول بھی بتائی ہے لوگوں نے، لیکن جتنے فقہا ہیں چاہے وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں، وہ ان کے پاس یہ اصول ہے، یہ قاعدہ ہے کہ المورد لا یخصص الوارد، شان نزول سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو مضمون آیت ہے، جو مضمون آیت ہے، بس میں ترجمہ کروں گا اور ربط مصائب آپ خود تڑپنے لگیں گے. آیت شروع ہوئی ہے وصبر سے، مجھ میں طاقت نہیں ہے کہ اس لفظ کا ترجمہ کر سکوں، لیکن علماء کی موجودگی کی بنا پہ ایک جملہ کہہ رہا ہوں، ہمارا علم فقہ بہت ترقی کر چکا ہے مگر ابھی بھی ناقص ہے، اور سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آیات احکام کے ضمن میں اس آیت کا ذکر ہی نہیں ہوتا، جبکہ اس آیت میں ایک صیغہ امر کا ہے، دو صیغے نہیں کے ہیں، اور امر نہیں، امر اور نہیں تکلیف آور ہے، امر اور نہیں کہیں نہیں ملے گی آیت احکام، آیات احکام کی اس فہرست میں، یہی اس طالب علم کا معروضہ ہے. وصبر صیغہ امر کا ہے، صبر کرو، ظاہری ترجمہ یہ صبر کرو. وصبر مع الذین، وصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجهه، اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ ثابت قدم رکھو جو دن رات ہمیشہ ہر لمحہ ہر آن بس خدا کو یاد کرتے ہیں، اور خدا کو یاد کرنے کا مقصد بھی کچھ اور نہیں ہوتا بجز خدا. توجہ رکھنا عزیزوں، کہاں سے کہاں بات پہنچ رہی ہے. نماز ہم بھی پڑھتے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، مگر کس لیے دعائیں کرتے ہیں؟ اپنی دنیا کے لیے دعائیں کرتے ہیں. توجہ ہے، بات کہاں پہنچ گئی. ہم دعائیں کرتے ہیں، نماز شب پڑھتے ہیں، نماز شب میں طلب کیا کرتے ہیں؟ اپنی دنیا، پروردگار رزق، پروردگار عافیت. یہاں کہے وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، جو دن رات خدا کو یاد کرتے ہیں اور ان کی طلب بھی بس ذات خدا ہے. کیا عشق الہی کا مرتبہ ہے، کیا عشق الہی کا مرتبہ ہے. اے پروردگار، ہمیں کچھ نہیں چاہیے بجز تیرے. اللہ، اس پورے مجمع میں یا جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، مجھے نہیں معلوم کہ کوئی ایسا ہوگا جس کی صدائے حال یہ ہو کہ پروردگار ہمیں کچھ نہیں چاہیے بجز تیرے، کچھ نہیں چاہیے بجز تیرے. اب آپ بتائیے کہ کسی نے اس پر عمل کیا. وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، یہاں تک تو امر ہے، صیغہ امر. وَصْبِرْ صیغہ امر، اس کے بعد وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ
تريد زينة الحياة الدنيا. اور ان سے یعنی وہ کلاس وہ طبقہ جو دن رات ذکر خدا کرتا ہے اور اس لیے کرتا ہے کہ اس کی طلب صرف خدا ہے, ان سے تم اپنی نظر بھی نہ ہٹانا. ولا تعدو عیناک, ان سے تجاوز نہ کرنا, ان سے ہٹانا نہیں, اپنی نظر نہ ہٹانا, پلک جھپکنے نہ پائے. کیا منزلت ہے, کون ہے اس کائنات میں جس نے اس آیت پہ عمل کیا ہو, کون ہے اس کائنات میں جس نے اس آیت پہ عمل کیا ہو. ولا تعدو عیناک عنہم, تريد زينة الحياة الدنيا, دنیا کی زیب و زینت کے لیے ان سے اپنی نظر نہ ہٹانا, تجاوز نہ کرنا. اور ولا تطع, ولا تعدو پہلی نہیں, ولا تطع دوسری نہیں. ولا تطع کا کیا ترجمہ ہوگا, اور اطاعت نہ کرنا. بیعت کا تقاضا کیا ہوتا ہے, بیعت کسے کہتے ہیں, اطاعت کو نا, بیعت کے یہی معنی ہوتے ہیں کہ ہم اطاعت کریں گے. خدا کہہ رہا ہے اور اطاعت نہ کرنا اس کی, ولا تطع, اور اس کی ہرگز اطاعت نہ کرنا کہ جس کے دل کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل بنا دیا ہے. اور جو اپنے امور میں حد سے تجاوز کرنے والا ہے, واتبع ہوا, اور جس نے اپنے خواہشات نفس کی پیروی کی ہے, اور اس کے معاملات, وکان امرہ فرطا, اور اس کے معاملات حد سے تجاوز کر چکے ہیں. جو حد سے تجاوز کر چکا ہو, جو اپنے نفس کا بندہ بن چکا ہو, جس کے دل میں یاد خدا باقی نہ ہو, اس کی اطاعت نہ کرنا. اس کے معنی یہ ہے کہ اگر کسی فاسق, فاجر, ظالم حکمراں کی بیعت طلب کی جائے تو یہ آیت آ کے بڑھ کے کہتی ہے کہ ہرگز بیعت نہ کرنا. اب بتائیے, آقا نے اسی آیت پہ تو عمل کیا تھا. کون ہے دنیا میں جو یہ کہہ سکتا ہے کہ نعوذ باللہ خاکم بدہن, حسین کے اندر ہاشمی انانیت تھی, تمکنت تھی, غرور تھا, جاہ طلبی تھی. حسین اپنے لیے حکومت چاہتے تھے, حسین اپنے لیے حکومت نہیں چاہتے تھے. حسین کا قیام اور انکار بیعت قیام توحید کے لیے تھا. خدا کی حکومت باقی رہے, حق کی سلطنت قائم رہے, اور کسی ایسے شخص کی بیعت نہ ہونے پائے کہ جس کی اطاعت بھی ممنوع ہے. کس مقام تک پہنچ گئی گفتگو. یہ قرآن ہے, اور اس آیت کا ظاہری مفہوم سمجھنے کے لیے حسین کے علاوہ دوسری کوئی شخصیت موجود نہیں ہے. توجہ فرما رہے ہیں, یہ ہے حسین کا ذکر قرآن کی روشنی میں. ایک مقام ہے صرف, ابھی کتنے مقامات باقی. یہ حسین کا ذکر قرآن کی روشنی میں, اور اس حسین کے ذکر میں کیا کیا درس اسلام موجود ہے, کس منزلت کی توحید چاہیے. شب و روز ذکر خدا کرو, دعا کرو, مگر کس کے لیے, خدا طلبی کے لیے. اور کسی ایسے کی اطاعت نہ کرو جس کا دل خدا کی طرف سے غافل ہو گیا ہو, جو اپنے نفس کی پیروی کرنے والا ہو. یہی سبب ہے عزیزو, ایک جملے میں آپ تڑپ تڑپ کر گریہ فرمائیں گے. ایک جملے, آقا حسین کے ساتھ جو لوگ تھے ان میں کوئی اور نہیں, عزیز, قریب, بھتیجا, بیٹا. اس نے اگر آقا سے یہ پوچھا ہے کہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں, تو اس کے معنی یہی ہے کہ اس مقام کو روشن کرنا ہے. اور فرما رہے ہیں آپ, اس مقام کو روشن کرنا ہے. شب عاشور, امام نے سب کو اجازت دی, مشہور ہے, چراغ گل کر دیا, کہا دیکھو یہ قوم صرف میرے خون کی پیاسی ہے, یہ قوم میرے خون کی پیاسی ہے, میں تمہاری گردنوں سے اپنی بیعت اتارتا ہوں.
تمہیں آزاد کرتا ہوں. دیکھو اس رات کو اپنے لیے غنیمت جانو. یہ رات کی تاریکی تمہارے لیے پردہ ہے, بلکہ یہ رات تم مرکب بنا لو اسے. فاتخذوه جملا, تم اسے اپنا مرکب بنا لو اور جہاں چاہے چلے جاؤ. بعض تذکروں میں یہ بھی ہے جملہ موجود کہ اگر تم تنہا نہیں جاتے غیرت مانے ہے تو میرے اہل بیت میں سے ایک ایک بچے کا ہاتھ پکڑو اور چلے جاؤ. اس لیے کہ یہ قوم صرف میرے در پہ ہے, میرے خون کی پیاسی ہے. جب آقا نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا ہے تو سب سے پہلے جو شخصیت اٹھی وہ ابو الفضل العباس کی شخصیت. ایک خطبہ ارشاد فرمایا, اس وقت میں اس خطبے کو نہیں دہراؤں گا, انشاءاللہ پرسوں کی مجلس میں, 8 محرم کی مجلس میں آقا کا تذکرہ ہوگا. اہل بیت میں سے, بنو ہاشم میں سے جناب عباس اٹھے اور اس کے بعد اصحاب میں حبیب ابن مظاہر اٹھے اور سب نے اپنی وفاداریاں پیش کی. ایک بچہ تھا امام حسن کا, جس کی عمر 12 سے 13 سال کے درمیان تھی. روایتوں میں ہے بالاتفاق کہ ابھی یہ بچہ بالغ نہیں ہوا تھا, لم یبلغ الحلم, ابھی بالغ نہیں ہوا تھا یہ بچہ. یہ سب متفق علیہ, اتفاق ہے اس پہ سب. اور بچہ حسین اتنا تھا کہ دشمنوں کی گواہی ہے صبح عاشور جب یہ بچہ جنگ کے لیے نکلا ہے تو دشمن نے کہا ہے کہ ہمیں ایسا لگ رہا تھا جیسے چاند کا کوئی ٹکڑا سامنے آ گیا. عزاداروں سوچنے کا مقام ہے, جو بچہ دشمن کو چاند جیسا نظر آ رہا ہو وہ اپنی ماں کی نگاہ میں کتنا حسین ہوگا, وہ اپنی پھوپھی کی نگاہ میں کتنا حسین ہوگا, وہ اپنے چچا کی نگاہ میں کتنا حسین ہوگا, وہ اپنے بھائیوں کی نگاہ میں کتنا حسین ہوگا. یہ بچہ کوئی اور نہیں, یہ بچہ قاسم ابن حسن ہے. یہ بچہ قاسم ابن حسن ہے. جب سب گفتگو کر چکے تو قاسم اٹھے, اس لیے کہ ان گفتگو کے بعد آقا نے اپنے اصحاب کو, اپنے انصار کو شہادت کی خوشخبری سنائی اور سب کو یقین دلایا کہ نہیں, تمہارے نام محضر شہادت میں ہیں. تو آپ ذرا دیکھیے گا شہادت کا شوق. کل بھی میں نے یہ جملہ عرض کیا تھا, کربلا کی ماؤں نے اپنے بچوں کو مرنے کے لیے آمادہ کیا, مرنے کے لیے آمادہ کیا تھا. بس ایک مرتبہ یہ بچہ اٹھا, جناب قاسم اٹھے اور جناب قاسم نے کہا, امو جان, چچا جان, یہ بتائیے کہ کیا میرا نام شہدا کی فہرست میں ہے یا نہیں. کیا شوق ہے, کیا شوق ہے. اس عمر کے بچوں میں جینے کا حوصلہ ہوتا ہے, جینے کی آرزو ہوتی ہے, جینے کی تمنا ہوتی ہے. امو جان یہ بتائیے میرا نام مرنے والوں میں شامل ہے یا نہیں. چچا کیسے جواب دیں, بڑی شفقت سے پوچھا, بیٹا موت تمہیں کیسی لگتی ہے. اس موقع پہ بھتیجے نے پوچھا, چچا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا, ہاں ہم حق پر نہ ہوں گے تو کون ہوگا. تو پھر فرمایا, پھر تو موت ہمارے لیے شہد سے زیادہ شیریں ہے. کیا جملہ ہے, کیا جملہ. بس پروردگار آپ کو کسی غم میں نہ رولائے سوائے غم آل عبا کے. شب عاشور گزری, صبح عاشور نمودار ہوئی اور اس کے بعد جنگ کا آغاز ہوا. کل میں عرض کر چکا ہوں, جب تک اصحاب زندہ رہے بنی ہاشم میں سے کسی تک ایک زخم بھی نہ پہنچا, اور جب انصار
اصحاب کا سلسلہ ختم ہوا اور اہل بیت کا سلسلہ شروع ہوا تو ایک کے بعد ایک پہلے آل عقیل میدان میں گئے, پھر آل جعفر یعنی جناب اون و محمد شہید ہو چکے ہیں, اور اب جب بنی ہاشم میں سلسلہ شروع ہوا آگے بڑھا تو ایک منزل وہ آئی جب جناب قاسم آئے ہیں چچا سے اجازت لینے. آقا شب عاشور بتا چکے تھے کہ بیٹا تمہارا نام محضر شہادت میں موجود ہے, آقا کو معلوم تھا یہ بچہ شہید ہوگا, مگر روایتوں میں ہے بعض ایسے شہید ہیں جنہیں رخصت کرتے وقت آقا حسین کا حال تبدیل ہو گیا, دیگرگون ہو گیا, حالت غیر ہو گئی, چہرے کا رنگ بدل گیا. ان مواقع میں سے ایک موقع یہ جب قاسم آئے اور کہا چچا جان بس مجھے اب اجازت دیجئے, تو روایت میں آئے کہ سینے سے لگا کر اتنا گریہ کیا کہ ہنس کھا کے گیا. خدا کی قسم آپ کو حق ہے کہ جناب قاسم کے لیے جس قدر گریہ کرے کم, اس لیے کہ حسین نے گریہ کیا ہے, اتنا گریہ کیا ہے, اتنا گریہ کیا ہے کہ ہنس کھا کے گر گئے. اور اس کے بعد اٹھے, اٹھنے کے بعد قاسم کو رخصت کیا مگر بیتابی کے ساتھ. قاسم گئے اور جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ قاسم نے بے پناہ جنگ کی, بے پناہ جنگ کی, بے پناہ جنگ کی قاسم نے, مگر کب تک جنگ کرتے. ایک مرتبہ کسی شقی نے ایسا وار کیا کہ یہ بچہ, یہ بچہ جو اس طرح میدان میں گیا تھا. اب یہ سب چونکہ آپ حضرات اکثر سنتے رہتے ہیں تو میں بہت سی باتیں یہ سوچتا ہوں کہ ذکر نہ کروں وقت کی تنگی کے بنا پر, لیکن بہرحال یہ دو باتیں بہرحال یاد دہانی سے تعلق رکھتی ہیں. روایات میں ہے, دشمن راوی نے کہا ہے کہ یہ بچہ ایسا تھا جس کے جسم پر زرہ نہیں تھی, سر پہ خود نہیں تھا, جسم پہ ایک ہلکا سا کرتا, اور بچے کی نعلین میں ایک نعلین کا تسمہ ٹوٹا ہوا تھا, اور بچے کا پاؤں گھوڑے کے رکاب